मिर्जे से एक सवाल हुआ, म्यूजिक सुनना चाहिए? तो कहता हाँ म्यूजिक सुन सकते हैं, उसमें कोई लफ्ज गंदा हो तो वो नहीं सुन सकते, बाकी आप सब सुन सकते हैं। मैंने कहा अच्छा, आज मुझे पता चला कि ये भी म्यूजिक वालियों के घर पैदा हुआ है। यार मैं अदब की दुनिया में तो जुमले कुछ कह सकता हूं ना। अगर ये ऐसे घर में ना होता तो ये बकवास करता, और अगर उसका कोई फॉलोवर बैठा यहां, यकीन अल्लाह से करो उसका मोबाइल अभी खोल के देख लें, बीच में से लड़कियों के गाने ना निकले तो मुझे कहना। मौसीकी जो है ना, इसके बारे में मैं बारहा बोल चुका हूं कि गाना इस्लाम में बिल्कुल जायज़ है। सही बुखारी में हदीस है कि नबी इस्लाम ने सईदा आयशा से कहा कि शादी के मौके पे गाने वाली क्यों नहीं भेजी। गाने वाले मर्द मर्दों में बैठे, औरतें औरतों में बैठे, मर्दों औरत का इख्तिलात ना हो, गाने के शिरकी अल्फाज ना हो, गुस्ताखाना ना हो, गाने भी गाए जा सकते हैं। थोड़ी बहुत अगर म्यूजिक है, यानी जो घर में दफ वगैरह या ढोलकी वाला मामला, इसके ऊपर कोई शरई गिरफ्त नहीं है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, मैं हूं सैयद आलम शाह और आप देख रहे हैं सैयद टीवी। आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि गाना सुनना हराम है या म्यूज़िक सुनना हराम है, या आलात मौसीकी जो हैं ये हराम है, या फिर इतना हराम है कि गाने में शिरकी अल्फाज ना हों तो वो गाना सुना जा सकता है। इस हवाले से हमने दो मौलवी चूज़ किए हुए हैं। एक तो आप लोगों को पता है कि मुफ्ती समर अब्बास कादरी जो हैं वो बहुत ही अच्छी दलील देते हैं और बेहतरीन दलील देते हैं, उसके अल्फाज बहुत ही अच्छे होते हैं, वो खरा किस्म का बंदा है। और दूसरा हमारा उस्ताद है, दूसरा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। तो पहले सुनते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा आलात मौसीकी के बारे में और गाने म्यूज़िक वगैरह के बारे में क्या कहते हैं, क्या इसको सुनना जायज़ है, हलाल है या हराम है। तो पहले इंजीनियर की वीडियो सुनते हैं, फिर मुफ्ती समर अब्बास की वीडियो भी सुनते हैं। मेरे भाई, मौसीकी जो है ना, इसके बारे में मैं बारहा बोल चुका हूं कि गाना इस्लाम में बिल्कुल जायज़ है। सही बुखारी में हदीस है कि नबी इस्लाम ने सईदा आयशा से कहा कि शादी के मौके पे गाने वाली क्यों नहीं भेजी। गाने वाले मर्द मर्दों में बैठे, औरतें औरतों में बैठे, मर्दों औरत का इख्तिलात ना हो, गाने के शिरकी अल्फाज ना हो, गुस्ताखाना ना हो, गाने भी गाए जा सकते हैं। थोड़ी बहुत अगर म्यूजिक है, यानी जो घर में दफ वगैरह या ढोलकी वाला मामला, इसके ऊपर कोई शरई गिरफ्त नहीं है। एक प्रोग्राम में गांधी साहब ने इसे जायज़ बताया है, मगर हम वजाहत को समझ ना सके। गांधी साहब ने जिस तरह वजाहत की थी है ना, उस तो बाद भी अगर किसी को समझ नहीं आई ना, तो मैं तो उन्होंने नहीं समझा सकता। ठीक है, अब गांधी साहब के जो मुखालफीन हैं उनकी जिम्मेदारी है कि गांधी साहब की उन वजाहतों का जवाब दें जो उन्होंने चीज़ें हाईलाइट की हैं। इस हवाले से गाना गुनगुनाने में कोई अर्ज नहीं है, बगैर म्यूजिक के गुनगुनाएं, कोई मसला नहीं है। तो दोस्तों, देखा आपने, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने हदीस का हवाला भी दिया, और एक नहीं बल्कि हदीसों का हवाला दिया, और कहा कि आलात म्यूज़िक सुनना, गाने सुनना हलाल हैं, लेकिन उसमें शिरकी अल्फाज ना हों और मर्द अलग हों, औरतें अलग हों, तो गाना सुना जा सकता है। तो ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का मौक़िफ़ था, और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने इसके बारे में हदीस भी बता दी। अगर गाना सुनना हराम होता तो ये हदीस कभी भी न होती। तो अब सुनते हैं मुफ्ती समर अब्बास कादरी को कि मुफ्ती समर अब्बास कादरी जो हैं वो इस हदीस के जवाब में क्या जवाब देते हैं कि गाना सुनना हलाल है या हराम है। इंजीनियर को कौन सी हदीस ऐसी बताएंगे कि गाना हमारे लिए हराम हो जाएगा सुनना। तो अब सुनते हैं मुफ्ती समर अब्बास कादरी की वीडियो और देखते हैं और जानते हैं कि मुफ्ती समर अब्बास कौन सी हदीस और कौन सा हवाला पेश करते हैं जिससे इंजीनियर का मुंह बंद हो जाएगा। मिर्जे से एक सवाल हुआ, म्यूजिक सुनना चाहिए? तो कहता हाँ म्यूजिक सुन सकते हैं, उसमें कोई लफ्ज गंदा हो तो वो नहीं सुन सकते, बाकी आप सब सुन सकते हैं। मैंने कहा अच्छा, आज मुझे पता चला कि ये भी म्यूजिक वालियों के घर पैदा हुआ है। यार मैं अदब की दुनिया में तो जुमले कुछ कह सकता हूं ना। अगर ये ऐसे घर में ना होता तो ये बकवास करता, और अगर उसका कोई फॉलोवर बैठा यहां, यकीन अल्लाह से करो उसका मोबाइल अभी खोल के देख लें, बीच में से लड़कियों के गाने ना निकले तो मुझे कहना। उसकी वजह यह है जिससे वो दीन ले रहा है, उसने उसको बताया यह कि म्यूजिक जायज है। अब उसका मोबाइल जब अगर मिर्जा का कोई फॉलोवर बैठा, आप खोल के देखें, मोबाइल खोलें, बीच में से मिर्जा भी निकलेगा और मुजरा भी निकलेगा, मिर्जा मुजरा। मैंने कहा क्या बहन भाई इकट्ठे किए हैं तो मैंने यार मोबाइल में, क्या बात है, क्या बात। अब बात समझ आ रही है आप हज़रात को? ये जो वलियों के दुश्मन हैं, इनकी ये औकात है। मैंने कहा जरा इनका भी तिया पांचा एक करे ना, थोड़ा सा इनको पता चले कि हम अब बस औकात होता नहीं यार, तुम तो बस औकात उनके खिलाफ बोलते हो। तो मैंने कहा अगर उसको बचाना चाहते हो तो उसे बोलो हमारे वलियों के खिलाफ जबान बंद कर ले।
ہمارے تمام ولیوں کو بھونکتے ہو اور ہم سے یہ توقع کرتے ہو کہ ہم نرمی برتیں، اور شکر کرو ابھی ہم حضرت عطار کے مرید ہیں، نرمی برت رہے ہیں۔ ہمیں بہت سوچ سمجھ کے بولنا پڑتا ہے، ورنہ جناب ساڈی پنجابی کے اندر پا تینوں نتھ دیواں، سمجھ آ رہی ہے نا؟ اور ہم ڈال بھی رہے ہیں اللہ کی رحمت سے، چیختا بہت ہے، اب دیکھو یہ مولوی کیا کہہ رہے ہیں۔ تو میں نے کہا مولوی پتہ کیوں کہتے ہیں؟ محلے میں چور آ جائے تو چوکیدار شور مچاتا ہے، وہ بتاتا ہے ڈاکو آ گیا ہے، اگرچہ وہ کسی محلے دار دو چار کو دوست بنا لے، نہیں میں ڈاکو نہیں ہوں، میری شکل دیکھو، میں نے تو داڑھی رکھی ہوئی ہے، میں تو حدیث کا نمبر بتاتا ہوں، سمجھ آ رہی نا؟ لیکن جو چوکیدار ہوتا ہے اسے پتا ہے ہم ہیں چوکیدار رسول اللہ کے، ہم بتا رہے ہیں اس دین کی گلی کے اندر یہ ٹھگ آ گیا ہے، بچو، اور انشاءاللہ جب تک ہم زندہ ہیں ہم اس ڈاکو کو کسی گھر میں گھسنے نہیں دیں گے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ کوئی نہیں آ رہی آپ؟ اور مرزے کا کو فالور بیٹھا، میری بات غور سے سنیں، تو اس کو اگر ایک ہفتہ بھی سن کے دیکھ لے، دھوبی کا وہ کتا بنے گا، نہ گھر کا رہے گا نہ گھاٹ کا رہے گا۔ توجہ ہے کہ کوئی نہیں آپ حضرات کی؟ اگر کو بیٹھا تو پوچھ لے، اس کو پتہ نہیں ہوتا میں نے دربار پہ جانا ہے یا نہیں جانا، نماز کیسے پڑھنی ہے نہیں پتا، قرآن کیسے پڑھنا ہے نہیں پتا، ذکر کیسے کرنا ہے نہیں پتا، کیوں؟ اس نے شک میں اثر ڈال دیا، گھما دیا۔ ذرا بولنے کی ہے نا، بول لیتا ہے نا، تو بولی کی وجہ سے تم اس کے پیچھے لگ جاتے ہو۔ اگر کوئی یہاں بیٹھا ہے، مجھے لگتا نہیں کوئی ہوگا، لیکن چونکہ پوری دنیا لائیو سنتی ہے تو میں نے کہا یہ اب جب بھی میری تقریر شروع ہوتی ہے یہ تو بیچارے سارے ایسے یوں دیکھتے ہیں کہ اب یہ ہمارے ساتھ کیا کرنے والا ہے۔ میں نے کہا اگر تمہاری بھونکنے کی ذمہ داری ہے نا تو ہماری تمہارے جواب دینے کی ذمہ داری لگائی گئی ہے، ہم تمہیں جواب دیں گے اور بتائیں گے۔ اگر اس کا کوئی فالور بیٹھا، دیکھو اسے پتہ نہیں ہوتا، بس اوقات ہم یہ کہتے ہیں اس کا کوئی فالور بیٹھا نا، اس کی ماں بھی 11ویں کرتی، باپ بھی کرتا ہے، اور اچھی نماز پڑھتے ہیں، درود و سلام نعت سب کچھ کرتے ہیں، بندہ کہے یار تو اس مرزے کے پیچھے لگ کے سب کچھ چھوڑ گیا ہے، تیرے تو ماں باپ یہ 11ویں کرتے ہیں، کہ ہاں وہ امی ابو کو تو پتہ ہی کسی بات کا نہیں۔ میں نے کہا واقعی اگر پتہ ہوتا تو تیرے جیسا پیدا کرتے، اگر پتہ ہوتا تو تیرے جیسا لابارس اور کمینہ پیدا کرتے جو اپنے ماں باپ کو چھوڑ گیا ہے۔ اور میں اگلی بات بتاؤں آپ حضرات کو، جو بزرگوں کا دشمن ہو جائے، آپ کیا کہتے ہیں؟ بڑوں کا ادب کرنا چاہیے، کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ تو جو اسلام کے بڑوں کا ادب نہ کرے۔ تو دیکھا دوستو کہ مفتی سمر عباس قادری کا یہ اخلاق تھا، اور اس نے یہ حدیث کا حوالہ دیا۔ اب اس نے حدیث کا حوالہ دیا کہ مرزا اور مجرا یہ اب حدیث ہے اس کے لیے، یہ علم کے پڑھے لکھے ہیں، اور یہ کہتے ہیں ہمارے پاس ڈگری ہے اور انجینئر کے پاس ڈگری بھی نہیں ہے۔ تو تمہاری یہ ڈگری ہے کہ تم لوگوں کو حوالہ دینے سے، حدیث سنانے سے پہلے کسی کو گالیاں دے دو اور پھر کہو کہ یہ حدیث ہے، یہ ایسے یہ ایسے، اور انجینئر محمد علی مرزا کے بارے میں کیسے کیسے الفاظ اس نے یوز کیے۔ تو یہ ان کا علمی لیول ہے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ولیوں کو کچھ نہ کہو۔ تو تمہارے ولیوں نے تمہیں یہ سکھایا ہے کہ اگر تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں، تمہارے پاس کوئی ثبوت نہیں، تمہارے پاس کوئی حوالہ نہیں، تو تم لوگوں کو بیٹھ کر گالیاں دو گے۔ تو کیا ہم اپنے بچوں کو یہ سنا رہے ہیں؟ یار یہ ایسے سن کر، ایسے بچے سن کر ہمارے ان مولویوں سے پڑھ کر، ان مولویوں سے دین لے کر ایسا دین حاصل کریں گے کہ اگر ان کے پاس دلیل نہ ہو تو کسی کو گالیاں دے دیں؟ یہ کون سا دین ہے؟ یہ کون سے اسلام کی خدمت ہو رہی ہے بھائی؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے حوالہ دیا ہے انجینئر محمد علی مرزا نے حدیث کا، اور تم جو ہو اس کو گالیاں دے رہے ہو کہ یہ مجرے والیوں کے گھر میں پیدا ہوا ہے، یہ گانا سننے والیوں کے گھر میں پیدا ہوا ہے، یہ ایسا ہے، یہ ویسا ہے، اور تم نے اس کو گالیاں دینا شروع کر دی۔ بس تم نے تو کوئی حدیث کا نہ حوالہ دیا نہ کچھ، ایسے ہی بس۔ تو اس نے کیا، انجینئر محمد علی مرزا نے یہ حدیث خود گھر میں گھڑی ہے، گھر میں بیٹھ کے لکھی ہے کہ یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو کہا، جامع ترمذی میں حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ کو کہا کہ دف بجانے والی کو کیوں نہیں بلایا تم لوگوں نے۔ تو یہ حدیث کیا جھوٹی ہو گئی تمہارے گالیاں دینے سے؟ ایسے تو نہیں ہوتا بھائی۔ یہ مولوی جو ہیں یہ سب میراثی، یہ جو مولوی ہے یہ تو میراثی قسم کا مولوی ہے، اس کو تو کسی چیز کا علم ہی نہیں ہے، یہ صرف گالیاں دیتا ہے، اور اس کی زبان ایسی گندی ہے کہ یہ مسجد میں بیٹھ کر بھی لوگوں کو گالیاں دیتا ہے، لوگوں کو نہیں بلکہ انجینئر محمد علی مرزا کو گالیاں دیتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ ہمارے مفتیوں کو سنو، صرف ہمارے مفتیوں کو، اور کسی کو نہیں سنو، کیونکہ انہیں پتہ ہے اگر کسی اور مفتی کو سنو گے تو ہمارا راز تو کھل جائے گا نا۔ تو تم لوگوں کو میں ایک بہت ہی خوبصورت بات بتا رہا ہوں کہ اگر تم لوگوں نے ان کے راز فاش کرنے ہیں نا تو تم لوگ
تذکرۃ الاولیاء کتاب پڑھ لو، جو ان کے بابوں کی کتاب ہے نا، اس میں سب کچھ ان کے بھانڈے پھوٹے ہوئے ہیں کہ تذکرۃ الاولیاء میں ان کے سارے بزرگوں کے کارنامے لکھے ہوئے ہیں۔ دوستوں مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کا یہ مسئلہ کلیئر ہو گیا ہوگا کہ گانا سننا حرام ہے یا حلال ہے، اور کون سا گانا سننا حلال ہے اور کون سا گانا سننا حرام ہے، اور کون سا میوزک سننا حلال ہے اور کون سا میوزک سننا حرام ہے۔ یہ بات آپ لوگوں کو پتہ چل گئی، اور وہ بھی انجینئر کی ویڈیو سے۔ یہ جو میراثی قسم کے مولوی ہیں ان کو پتہ نہیں ہے کچھ بھی دین کا، ان کو پتہ نہیں ہے، یہ بس ایسے ہی بڑی داڑھی کر کے ٹوپیاں لگا کر بیٹھ جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ہم مولوی ہیں، ہمارے پاس ڈگری ہے۔ ایسی ڈگری سے ہم ایسے ہی اچھے ہیں بھائی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے بلغ عنی ولو آیا، کہ پہنچا دو اگر میری طرف سے تمہیں ایک آیت بھی آتی ہو، تو ہمارے لیے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈگری کافی ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، دعا میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔